क्या आप जानते हैं कि इस्लामिक वर्ल्ड के 56 मुल्कों के हुक्मरान किन फिरकों, मसालिक और स्कूल ऑफ थॉट्स को प्रैक्टिस करते हैं? कौन सा मुस्लिम बादशाह, सदर और वजीर आजम सुन्नी है तो कौन शिया? सऊदी अरब की रॉयल फैमिली किस मसलक की पैरोकार है? ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खुमैनी अपने सबसे बड़े दुश्मन सद्दाम हुसैन को किस नाम से पुकारते थे? सुन्नी इस्लाम की 4 बड़ी शाखों हनफी, मालिकी, शाफई और हम्बली की अक्सरियत किन मुल्कों में है? और हाँ, क्या आप जानते हैं कि सदर ज़ियाउल हक, जुल्फ़िकार अली भुट्टो, शेख मुजीबुर रहमान, यासिर अरफात, मोहम्मद मुर्सी, शाह फैसल बिन अब्दुल अजीज, कर्नल कज़ाफ़ी, हाफिजुल असद, मुल्ला मोहम्मद उमर, तैयब उर्दगान, महातीर मोहम्मद और मोहम्मद बिन सलमान समेत माजी और मौजूदा दौर के मुस्लिम लीडर्स किन फिरकों से ताल्लुक़ रखते हैं? तो जनाब, आज की वीडियो में हम मशहूर मुसलमान मुल्कों के सरबराहान के हवाले से जानने वाले हैं कि वो कौन सा इस्लाम फॉलो करते हैं। आप देख रहे हैं इलेक्शन बॉक्स और मैं हूँ किंजा फरमान। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। सबसे पहले बात करते हैं दुनिया जहां के मुसलमानों की अकीदतों के महवर सऊदी अरब की। मौजूदा सऊदी अरब की बुनियाद अब्दुल अजीज इब्ने सऊद ने साल 1932 में रखी और तब से हिजाज का नाम बदलकर किंगडम ऑफ सऊदिया अरेबिया रखा गया। अब्दुल अजीज इब्ने सऊद की वफात के बाद उनके साहबजादगान बिलतरतीब सऊद बिन अब्दुल अजीज, शाह फैसल बिन अब्दुल अजीज, खालिद बिन अब्दुल अजीज, फहद बिन अब्दुल अजीज, अब्दुल्ला बिन अब्दुल अजीज और सलमान बिन अब्दुल अजीज बादशाह बनते आए हैं। ये खानदान बुनियादी तौर पर हम्बली इस्लाम को फॉलो करता है। अब्दुल अजीज इब्ने सऊद नजद से ताल्लुक रखने वाले इमाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब के पैरोकार थे। यही वजह है कि आले सऊद को वहाबी या नजदी भी कहा जाता है। यहाँ मैं आपको बताती चलूँ, आले सऊद से कबल यहाँ खिलाफत उस्मानिया कायम थी और उस दौर में हुसैन बिन अली अल हाशमी शरीफ मक्का और हिजाज मुकद्दस के बादशाह थे। शरीफ मक्का का खानदान हनफी सुन्नी था। हुसैन बिन अली अल हाशमी के एक बेटे फैसल अव्वल इराक के किंग बने, जबकि फैसल के भाई अब्दुल्ला बिन हुसैन उर्दन के बादशाह। खैर, इराक में तो शरीफ मक्का के खानदान की बादशाहत कायम ना रह सकी, लेकिन जॉर्डन में अभी तक यही खानदान बरसरे इक़्तिदार है जो कि सुन्नी है। अब्दुल्ला बिन हुसैन के बाद उनका बेटा तलाल बिन अब्दुल्ला, तलाल के बाद उनका बेटा हुसैन बिन तलाल और इस वक्त हुसैन बिन तलाल का बेटा अब्दुल्ला दोम उर्दन का बादशाह है। इस हाशमी शाही घराने की कई मुल्कों के हुक्मरानों से रिश्तेदारियां भी हैं। दुबई के अमीर और वजीर आज़म शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम की साबिका बीवी शहजादी हया बिनते हुसैन उर्दन के किंग अब्दुल्ला दोम की बहन है, जबकि उर्दन की इस रॉयल फैमिली की पाकिस्तान में भी रिश्तेदारी है। सऊदी अरब की तरह मुत्तहदा अरब अमारात के हुक्मरान भी इमाम अहमद इब्ने हम्बल के हम्बली मसलक को फॉलो करते हैं। अरब अमारात के शेखों की तरह अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद अल सानी भी हम्बली हैं। यहाँ मैं आपको बताती चलूँ कि सुन्नी इस्लाम के 4 मसालिक में से हम्बली सबसे छोटा मसलक है, जो कि सऊदी अरब और कतर का सरकारी फिक्का है। खिलाफत उस्मानिया और सदियों की तारीख रखने वाले इस्लामी मुल्क तुर्किया के मौजूदा सदर रजब तैयब उर्दगान है। तैयब उर्दगान हनफी सुन्नी इस्लाम को फॉलो करते हैं। कम लोग जानते हैं कि तैयब उर्दगान हाफिज कुरान भी हैं। तुर्किया की तरह बांग्लादेश, पाकिस्तान, इंडिया, अफगानिस्तान और वस्ती एशियाई मुल्कों में भी हनफी इस्लाम प्रैक्टिस किया जाता है। बांग्लादेश के बानी शेख मुजीबुर रहमान और उनकी बेटी शेख हसीना वाजिद, जो मौजूदा बांग्लादेशी वजीर आज़म हैं, हनफी सुन्नी हैं। इमारत इस्लामी अफगानिस्तान के बानी मुल्ला मोहम्मद उमर मुजाहिद देवबंदी थे, जो कि हनफी सुन्नियों की एक शाख है। अफगानिस्तान पर इस वक्त तालिबान गवर्नमेंट कायम है, जो कि देवबंदी है। पाकिस्तान में अक्सरियत सुन्नी हनफी मुसलमानों की है, लेकिन यहाँ कई दीगर मसालिक के लोग सदर वजीर आजम बनते रहे हैं। लियाकत अली खान से लेकर इमरान खान और शहबाज शरीफ तक तमाम के तमाम वज़ीर आज़म सुन्नी थे। कुछ लोग बिलावल हाउस कराची पर लगे अलमे अब्बास से ये कयास आराया करते हैं कि भुट्टो फैमिली शिया थी। ताहम बेनज़ीर भुट्टो अपनी किताब में लिख चुकी हैं कि मैं और मेरे वालिद सुन्नी मुसलमान थे, जबकि मेरी वालिदा नुसरत भुट्टो अक्सर ईरानियों की तरह शिया फिरके से थी। पाकिस्तान के सदूर में सिकंदर मिर्जा, जनरल आगा मोहम्मद यहिया खान और आसिफ अली जरदारी शिया हैं। जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक और रफ़ीक तारड़ के हवाले से बताया जाता है कि वो अहनाफ के देवबंद मकतब फ़िक्र के पैरोकार थे।
جبکہ موجودہ صدر عارف الوی پاکستان کے وہ اکلوتے حکمران ہیں جو اہل حدیث ہیں۔ پاکستان کے سابق صدر جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف پر ان کے مخالفین یہ الزام لگاتے رہے ہیں کہ جنرل صاحب قادیانی تھے، جو کہ سراسر جھوٹ ہے۔ اس سے ملتا جلتا الزام سابق وزیر اعظم عمران خان کے ننیال پر بھی لگایا جاتا ہے۔ مولانا فضل الرحمان تو عمران خان پر یہودی پروردہ ہونے کا الزام بھی دھرتے ہیں۔ وسطی ایشیائی ریاستوں میں قزاقستان، ازبکستان، ترکمانستان، تاجکستان اور کرغیزستان کے حکمران حنفی اسلام کو فالو کرتے ہیں، جبکہ آذربائیجان میں شیعہ اکثریت میں ہے اور یہاں کے صدر الہام حسین علیوف اہل تشیع ہیں۔ ہمارا ہمسایہ ملک ایران دنیا بھر کے شیعوں کا سینٹر آف گریوٹی ہے۔ آیت اللہ خمینی کے انقلاب کے بعد سے یہاں سیکولر کی بجائے مذہبی حکومت قائم ہے۔ ایران کے سپریم لیڈر علی خامنائی اور صدر حسن روحانی شیعہ ہے۔ یہاں میں آپ کو بتاتے چلوں کہ ایرانی شیعہ 12 اماموں کو مانتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ انہیں اثنا عشری یا 12 کہا جاتا ہے۔ اہل تشیع کا ایک فرقہ زیدیہ ہے، جن کا اثنا عشریوں سے 5ویں امام پر اختلاف ہے۔ زیدیہ کی اکثریت یمن میں رہتی ہے۔ اسی طرح سے اسماعیلی بھی شیعہ فرقہ ہے، جو حضرت جعفر صادق کی وفات کے بعد امام موسیٰ کاظم کی بجائے ان کے بڑے بھائی اسماعیل بن جعفر صادق کو امام برحق مانتے ہیں۔ عرب ملک عراق میں اگرچہ شیعہ میجورٹی میں ہے، لیکن وہاں ایک طویل عرصے تک سنی حکمران رہے ہیں۔ 24 سالوں تک عراق پر راج کرنے والے صدام حسین جہاں اہل سنت طبقے کے ہیرو تھے، تو وہیں شیعہ کمیونٹی کے وہ سب سے بڑے ولن۔ صدام نے اپنے دور حکومت میں آیت اللہ خمینی کے ہوتے ایران سے جنگ بھی لڑی تھی۔ خمینی اپنے ہم اثر صدام کو پاگل کہا کرتے تھے۔ صدر صدام حنفی سنی تھے، تاہم ان کے سخت گیر نظریات کے باعث مخالفین انہیں تکفیری اور خارجی مانتے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ جب صدام کو پھانسی دے دی گئی اور ان کی لاش کو باہر لایا گیا تو باہر ہزاروں کی تعداد میں شیعوں نے ان پر تھوکنا شروع کر دیا اور انہیں گالیاں دینے لگے۔ آج کی بات کریں تو عراق کے دستور کے مطابق وہاں کا صدر سنی کرد ہوگا، وزیر اعظم شیعہ عرب جبکہ سنی عرب اسپیکر ہوگا۔ عرب ملک لبنان میں سنی، شیعہ اور کرسچن برابر تعداد میں رہتے ہیں۔ وہاں کے دستور کے مطابق ملک کا صدر کرسچن، وزیر اعظم سنی جبکہ اسپیکر شیعہ ہوگا۔ لبنان کے موجودہ وزیر اعظم نجیب میقاتی ہیں۔ ان سے قبل سعد حریری اور سعد کے والد رفیق حریری بھی لبنانی پرائم منسٹر رہ چکے ہیں۔ خطے کے اہم ترین ملک شام میں 70% سے زیادہ لوگ سنی اسلام کو فالو کرتے ہیں۔ یہاں پر 10% کے قریب نصیری شیعہ ہیں، جنہیں الوی شیعہ بھی کہا جاتا ہے۔ بشار الاسد اس وقت شام کے پریزیڈنٹ ہیں۔ ان سے پہلے بشار الاسد کے والد حافظ الاسد شامی صدر تھے۔ بتایا جاتا ہے کہ بشار الاسد نصیری ہیں، خود شیعہ بھی۔ نصیریوں یا الویوں کو ان کے گمراہ کن عقائد کی بنیاد پر مسلمان نہیں مانتے۔ یاد رہے کہ بشار الاسد سنیوں کی طرح ہاتھ باندھ کر نماز پڑھتے ہیں۔ سنی اسلام میں احناف کی اکثریت ہے، اس کے بعد شافعی مذہب اور مالکی مذہب کے پیروکار برابر تعداد میں ہیں۔ شافعی مسلمانوں کی انڈونیشیا، ملیشیا، سنگاپور، مالدیپ، مصر اور مشرقی افریقہ کے کئی ممالک میں اکثریت ہے۔ ملیشیا کے سابق صدر مہاتیر محمد شافعی اسلام کو فالو کرتے ہیں۔ اسی طرح سے سلطان آف برونائی حسن البلخیہ، انڈونیشین پریزیڈنٹ جوکو وڈوڈو اور مصر کے سابق صدور حسنی مبارک اور محمد مرسی بھی شافعی ہیں۔ امام مالک بن انس کی فقہ کو ماننے والے مالکی کہلاتے ہیں اور ان کی اکثریت مراکش، کویت، سوڈان، تیونس، لیبیا، الجزائر اور دیگر افریقی ملکوں میں ہے۔ آپ کے علم میں ہونا چاہیے کہ مالکی مذہب کے فالوورز رفع یدین نہیں کرتے۔ مراکش کے موجودہ بادشاہ محمد ششم کا خاندان پچھلے 350 سال سے یہاں حکمرانی کر رہا ہے۔ امام مالک کے پیروکار محمد ششم الوی سادات ہیں اور ان کا شجرہ نسب حضرت حسن بن علی رضی اللہ تعالی عنہ سے جا ملتا ہے۔ عرب جمہوریہ لیبیا کے سابق حکمران کرنل معمر قذافی بھی مالکی مکتب فکر کے ماننے والے تھے۔ تاریخ کا ریکارڈ ہے کہ بھٹو صاحب کے ذاتی دوست کرنل قذافی نے 1974 کی اسلامی سربراہی کانفرنس کے دوران بادشاہی مسجد لاہور میں نماز جمعہ کی ادائیگی کے بعد اسرائیل مرد آباد کے نعرے لگائے تھے۔ تب وہ کرنل قذافی اسلامیان پاکستان اور مسلم امہ کے ہیرو کے طور پر ابھرے۔
اس دور میں لوگوں نے اپنے نومولود بچوں کے نام قذافی رکھے۔ حجاز مقدس کے بعد دنیا بھر کے مسلمانوں کے لیے مقدس ترین خطہ فلسطین ہے، جہاں مسجد اقصیٰ ہے۔ فلسطینی مسلمان فقہ حنفی کے ماننے والے ہیں۔ آپ سابق فلسطینی صدر یاسر عرفات کے نام سے تو ضرور واقف ہوں گے، جو ساری زندگی اپنے وطن کی آزادی کی جدوجہد کرتے رہے۔ کٹر عقائد رکھنے والے یاسر عرفات اپنے ہم عصر صدام حسین کے قریبی رفقا میں شامل ہوتے تھے۔ انہوں نے گلف وار کے دوران عراقی صدر صدام حسین کو کھل کر سپورٹ کیا تھا۔ میں امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ پاکستانی آرمی چیفز اور وزرائے اعظم کے فرقوں کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو یہاں اوپر کلک کریں۔ عراقی صدر صدام حسین کی لائف سٹوری کے لیے یہاں نیچے، اور افغان طالبان کے بانی ملا محمد عمر کی بایوگرافی آپ کو یہاں ملے گی۔ ویڈیو کو لائک شیئر کریں، الیکشن باکس سبسکرائب کر لیں اور ہماری ویڈیوز دیکھتے رہیں۔ اللہ حافظ و ناصر۔